الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. برادران اسلام، ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے، اور بے شمار صلاۃ و سلام نازل ہو اللہ کے تمام انبیاء اور رسولوں پر، خصوصاً آخری نبی رحمت عالم بشیر و نذیر داعی الی اللہ سراج منیر محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. میرے بھائیو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے بے شمار فضائل و مناقب اور بے شمار خصوصیات اور امتیازات سے نوازا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور جو بھائی نبی اور رسول آئے اور گزرے، ان کے اوپر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے امتیازات کے ذریعے فضیلت عطا فرمائی. آج کے اس خطبے میں انشاءاللہ چند خصوصیات اور چند امتیازات کا ذکر کریں گے. سب سے پہلا امتیاز تو یہ ہے کہ اس سے پہلے جو بھی نبی یا رسول آتے تھے، وہ کسی مخصوص قوم، مخصوص جماعت اور مخصوص گروہ کے لیے آیا کرتے تھے، جبکہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ سارے جنات و انسان دونوں کے لیے آپ رسول بن کے تشریف لائے. سب کے لیے آپ کی رسالت ہے، سارے انسانوں کی ذمہ داری ہے کہ آپ پر ایمان لائیں، اور تمام جنات کی ذمہ داری ہے کہ آپ پر ایمان لائیں. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف عرب والوں کے لیے رسول تھے یا صرف مخصوص علاقے کے لیے رسول تھے، بلکہ مشرق ہو یا مغرب، شمال ہو یا جنوب، دنیا کا کوئی کونا ہو، جہاں بھی انسان بستے ہیں، جہاں بھی باشعور لوگ رہتے ہیں، جہاں بھی جنات کی آبادی ہے، سب کی ذمہ داری ہے کہ وہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں اور آپ کی اطاعت کریں اور آپ کی شریعت کو اپنائیں. قرآن مجید میں سورہ سبا کی آیت نمبر 28 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، کہ ہم نے تمام انسانیت کے لیے آپ کو خوشخبری سنانے والا اور آپ کو ڈر سنانے والا بنا کے بھیجا. اور ایسے ہی سورہ فرقان اس طرح شروع ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، بابرکت ہے وہ ذات جس نے قرآن مجید نازل فرمائی اپنے بندے پر تاکہ وہ سارے جہانوں کے لیے اللہ کے عذاب سے ڈرانے والا بن جائے. تو آپ صرف کسی مخصوص بستی یا قوم کے لیے رسول نہیں تھے جیسے کہ انبیاء سابقین تھے، بلکہ آپ سارے جہانوں کے لیے تھے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ سارے جہانوں سے مراد جنات و انسان ہیں، کہ جنات و انسان یہی وہ مخلوق ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکلف بنایا اور جن کی طرف اپنے رسول بھیجے تاکہ وہ رسولوں پر ایمان لا کر کے ان کی اطاعت اور پیروی کریں. اور ایسے ہی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث جو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے اور صحیح مسلم میں یہ روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فضلت علی الانبیاء بالصدق، اعطیت جوامع الکلم، ونصرت بالروح، واحلت لی الغنائم،
وجعلت لي الارض طهورا ومسجدا وارسلت الى الخلق كافه وختم بي النبيون. اس حدیث میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 6 خصوصیات بتائیں جو اور کسی نبی کو اور کسی رسول کو ملی نہیں تھی. پہلی خصوصیت یہ بتائی کہ مجھے اللہ تبارک و تعالی نے جامع کلمات سے نوازا ہے. اعطیت جوامع الکلم, مجھے جامع کلمات سے نوازا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مختصر سے الفاظ میں چھوٹا سا جملہ بولتے تھے, آج علماء اس کی تشریح میں کتابیں لکھتے ہیں. تو آپ کا جو چھوٹا سا لفظ رہتا تھا, مختصر سے چند الفاظ رہتے تھے, اس میں معانی کا دریا ہوتا تھا, معانی کا سمندر ہوتا تھا. مثال کے طور پر میں ایک حدیث آپ کو بتاؤں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا, احفظ اللہ یحفظ کا, اللہ کی حفاظت کرو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اس کی تشریح میں علماء نے کتابیں لکھی. اللہ کی حفاظت کرو, کیسے کرو, کن کن چیزوں کی حفاظت کرو, اللہ کے دین کی کیسے حفاظت کرو, اللہ تمہاری کیسے حفاظت کرے گا, کیسے تمہارے جان کی حفاظت کرے گا, کیسے مال کی حفاظت کرے گا, کیسے دین کی حفاظت کرے گا, کیسے عزت و آبرو کی حفاظت کرے گا, کیسے دنیا میں حفاظت کرے گا, کیسے آخرت میں حفاظت کرے گا, برزخ میں کیسے حفاظت کرے گا. تو بہرحال آپ نے چھوٹا سا لفظ کہا, مختصر سے الفاظ کہے, لیکن یہ جامع تھا جو بہت سارے معانی کو شامل تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے یہ بہت بڑی خصوصیت ہے کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے جامع کلمات سے نوازا تھا. آپ کی دوسری خصوصیت یہ ہے, فرماتے ہیں نصرت بالرعب, رعب کے ذریعے میری مدد کی گئی. دوسری حدیث میں ہے نصرت بالرعب مسیرت شہر, کہ میری مدد کی گئی رعب کے ذریعے ایک مہینے کی مسافت سے. یعنی ایک مہینے آدمی چل کے جتنی دوری پر جاتا ہے, ابھی آپ دشمن سے اتنی ہی دوری پہ رہیں, دشمن پہ آپ کا رعب چھا جاتا ہے, دشمن مرعوب ہو جاتا ہے, دشمن خوف زدہ ہو جاتا ہے, دشمن کے دل میں آپ کا ڈر بیٹھ جاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو خصوصیت عطا فرمائی تھی. اور اسی طرح سے میرے بھائیو, آپ نے فرمایا احلت لی الغنائم, مال غنیمت کو میرے لیے حلال کر دیا گیا. آپ سب یہ بات جانتے ہیں کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انبیاء کرام جب اپنی قوموں میں آتے تھے اور جب جنگ ہوتی تھی, غزوہ ہوتا تھا, لڑائی ہوتی تھی, قتال ہوتا تھا, تو اس کے بعد جو دشمن سے مال چھینا جاتا تھا, جو ہتھیار چھینے جاتے تھے, جو بھی مال غنیمت ملتا تھا اس کو کوئی لیتا نہیں تھا, بلکہ سب کو جمع کر کے ایک میدان میں رکھ دیا جاتا تھا. آسمان سے آگ آتی تھی اور آگ اسے جلا دیتی تھی, اور یہ اس بات کی علامت ہوتی تھی کہ انہوں نے سارا مال غنیمت اکٹھا کر دیا ہے, اس میں کوئی خیانت نہیں ہوئی ہے اور اللہ نے اسے قبول کر لیا ہے. تو مال غنیمت پہلے کسی کو ملتا نہیں تھا, حلال نہیں تھا, اللہ تعالیٰ آگ بھیج کر کے اسے ختم کر دیا کرتا تھا. لیکن جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اپنا آخری نبی بنا کے مبعوث فرمایا, اور مسلمانوں کی کمزوریوں کو دیکھا اور ان کی جو ہے غریبی کو دیکھا, تو اللہ تعالیٰ نے مال غنیمت ان کے لیے حلال کر دیا. تو جب جنگ ہوتی ہے, مسلمان دشمن پہ حملہ کرتے ہیں, اور اس کے بعد میدان جنگ سے دشمن جو کچھ چھوڑ کے بھاگتے ہیں, جو مال چھوڑتے ہیں, جو جائیداد جو ہے یا ہتھیار چھوڑتے ہیں, جو کچھ وہ لے کے رسد آتے ہیں, سامان رسد چھوڑتے ہیں, وہ سب مسلمانوں کے لیے حلال ہے, وہ مسلمانوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. تو یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے ہے کہ آپ کے لیے اور آپ کی امت کے لیے مال غنیمت کو حلال کر دیا گیا. اور ایسے ہی آپ کی خصوصیات میں سے ہے جو علت لی الارض مسجدا وطہورا, آپ نے فرمایا پوری روئے زمین کو میرے لیے پاکی حاصل کرنے کا ذریعہ اور سجدہ کرنے کی جگہ بنا دیا گیا. پچھلی امتوں میں یہ ہوتا تھا کہ اگر ان کی عبادت کا وقت آ جائے تو وہ اپنی مخصوص عبادت گاہ میں جائیں گے اور وہاں جا کے عبادت کریں گے, لیکن مسلمانوں کے لیے ایسا نہیں رہا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ خصوصیت عطا فرمائی کہ آپ جس وقت جہاں پر بھی موجود ہوں, صحرا میں موجود ہوں, بستی میں موجود ہوں, آبادی میں موجود ہوں, آبادی سے باہر موجود ہوں, صلات کا وقت آ جائے آپ کے لیے آپ کی پاکی کا سامان بھی موجود ہے, مٹی سے تیمم کر لیں, آپ کے لیے پانی بھی تلاش, پانی ہونا لازم نہیں ہے, پانی اگر ہے تو الحمدللہ وضو کریں, اگر پانی نہیں ہے تو مٹی ہی سے تیمم کر لیں, اور ہر جگہ
तमाम जगह रुए जमीन की पाक है, वहीं पर आप अपनी सलात अदा कर लें। ये नहीं कि आप मस्जिद ढूंढते रहें, अगर मस्जिद नहीं मिली तो सलात नहीं होगी, ऐसा नहीं है। ये जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी उम्मत की खसूसियत है कि पूरी रुए जमीन आपके लिए मस्जिद है। जहां पर सलात का वक्त हो जाए वहीं आपकी पाकी भी मौजूद है, मिट्टी के लिए तयम्मुम के लिए मिट्टी भी मौजूद है और सजदा करने के लिए पाक जमीन भी मौजूद है। तो पूरी रुए जमीन आपके लिए पाकी हासिल करने की जगह और मस्जिद बना दी गई। और आपकी खसूसियात में से ये भी है, आपने फरमाया उरसिल तो इलल खल्क काफा, मुझे तमाम मखलूकात की तरफ यानी तमाम जिन्नात व इंसान की तरफ रसूल बना के भेजा गया, सबकी जिम्मेदारी है कि वो मुझ पे ईमान लाएं, मेरी इताअत कबूल करें और मेरी पैरवी के जरिए जन्नत में जाएं। और इसी तरह से आपने अपने इम्तियाजात में से फरमाया खुतेमा बियन नबियून, मेरे जरिए नबूवत के सिलसिले को खत्म कर दिया गया। इससे पहले जो नबी आते थे वो अपने बाद आने वाले नबी की खुशखबरी सुनाते थे, ईसा अलैहिस्सलाम आए उन्होंने खुशखबरी सुनाई कि मेरे बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आपके लिए दुआ की थी, और ऐसे इससे पहले सारे नबी अपने बाद आने वाले नबियों के बारे में बता के जाते थे। लेकिन जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो आप आखिरी रसूल बन के आए, आप पर नबूवत और रिसालत का सिलसिला खत्म है। अब आपके बाद जो भी नबी होने का दावा करे, रसूल होने का दावा करे, उसे झूठा माना जाएगा, उसे खारिज इस्लाम माना जाएगा, उसकी बात नहीं सुनी जाएगी और उसे ये माना जाएगा कि अल्लाह की तरफ से कतान नहीं है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत और रिसालत का सिलसिला खत्म फरमा चुका है। और ऐसे ही मेरे भाइयों सही मुस्लिम में अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु की हदीस है, फरमाते हैं वल्लज़ी नफ्सु मुहम्मदिन बियदिही ला यस्मउ बि अहदिन मिन हाज़िहिल उम्मा यहूदियुन वला नसरानी सुम्मा यमूतु वलम युमिन बिल्लज़ी उरसिलतु बिही इल्ला काना मिन अस्हाबिन नार। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस जात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है। वो कौन सी जात है? अल्लाह की जात। अल्लाह ने ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया और अल्लाह ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान का मालिक था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई बड़ी कसम खाना होता था तो आप इसी तरह कसम खाते थे, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, यानी अगर मैं उसके नाम से झूठ बोलूं तो वो मेरी जान ले लेगा, अगर मैं उसके नाम से गलत बयानी करूं तो वो मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा, अगर मैं उसके नाम से कोई गलत बात कहूं तो वो मेरी मदद और ताईद नहीं करेगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया उस जात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, मेरे बारे में जो शख्स भी सुने चाहे यहूदी हो चाहे नसरानी हो और फिर वो मेरी रिसालत पर ईमान लाने से पहले मर जाए तो जहन्नम में जाएगा। आपने खसूसी तौर पर यहूदियों और नसरानियों का जिक्र किया कि जिनके नबियों के बारे में हमारा ईमान है कि वो अल्लाह के नबी थे। यहूदी कहते हैं हम मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए और हमारा ईमान है कि मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के उलुल अज़्म पैगंबर थे। ईसाइयों का दावा है कि वो ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाते हैं और हमारा ईमान है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल थे। दोनों अल्लाह के रसूलों की पैरवी करने की बात करते हैं लेकिन उनके रास्तों से हट गए हैं, वो तौहीद ही का दीन लेके आए थे, वो रिसालत और आखिरत पर ईमान का दीन लेके आए थे, लेकिन इन लोगों ने तौहीद को छोड़ दिया है और उन्हीं के दीन की तजदीद की है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आप कोई नया दीन लेके नहीं आए हैं और आपके जरिए से बकिया सारी शरीयतें मनसूख हो चुकी हैं। आपके आ जाने के बाद अब सारी कायनात की सारे इंसाना और सारे जिन्नातों की जिम्मेदारी यह है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएं, आपकी इताअत करें, आपकी पैरवी करें और आपके इस्लाम को कबूल करें। तो मेरे भाइयों पहली खसूसियत जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह है कि आप तमाम जहान के लिए और तमाम इंसानों के लिए नबी और रसूल हैं। आप किसी मखसूस गिरोह या मखसूस इलाके के लिए नबी और रसूल नहीं हैं। इस वक्त हमें मेरे भाइयों अपनी जिम्मेदारी भी समझना चाहिए कि जब आप सबके रसूल हैं सिर्फ हमारे रसूल नहीं तो आपका पैगाम हमें हर एक तक पहुंचाना चाहिए। इसलिए हमें हर दुनिया में जितने जीने वाले इंसान हैं जिन तक हम पहुंच सकते हैं हमें उन्हें बताना चाहिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे लिए अल्लाह का रसूल बन के आए थे, इसलिए तुम इन पर ईमान लाओ और उनकी पैरवी करो। तो ये हमारी जिम्मेदारी है जिसे हमें समझना चाहिए। दूसरी खसूसियत मेरे भाइयों जिसका जिक्र
درمیان میں آ چکا ہے کہ آپ پر نبوت و رسالت کا سلسلہ ختم ہے، اور قرآن مجید میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا اعلان فرمایا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، سورہ احزاب کی آیت نمبر 40 ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، بلکہ آپ اللہ کے رسول ہیں اور آپ پر نبوت و رسالت کا سلسلہ ختم ہے۔ آپ کے بیٹے پیدا ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں پیدا ہوئیں، لیکن وہ بیٹے بڑے ہو کر مرد نہیں ہوئے، بیٹے بچپن ہی میں وفات پا گئے۔ آپ کے بیٹے عبداللہ پیدا ہوئے جن کا لقب قاسم تھا، آپ کے بیٹے عبداللہ پیدا ہوئے جن کا لقب طیب و طاہر تھا، آپ کے بیٹے قاسم پیدا ہوئے، ان کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو القاسم کہا جاتا تھا۔ تو قاسم، عبداللہ اور اسی طرح سے ابراہیم، آپ کے تین بیٹے پیدا ہوئے لیکن کوئی بھی جوان نہیں ہوا، بچپن میں سب کی وفات ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، یعنی بچوں کے باپ تو تھے، بچے تھے، لیکن ان کی وفات ہو گئی۔ اب کوئی مرد ایسا، اس وقت جس وقت یہ آیت نازل ہوئی، کوئی مرد زندہ نہیں تھا کہ جس کے آپ باپ ہوتے۔ اور پھر بتایا گیا کہ لیکن آپ اللہ کے رسول ہیں اور آپ نبیوں کا سلسلہ ختم کرنے والے ہیں، اب آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں۔ میرے بھائیوں، تیسری خصوصیت آپ کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایسے عظیم معجزے سے نوازا اور آپ کو ایسی روشن آیت اور روشن نشانی عطا فرمائی کہ جس کو ساری دنیا قیامت تک جس روشنی کو دیکھتی رہے گی، جس نشانی کو دیکھتی رہے گی، جو آپ کے نبی اور رسول ہونے کی گواہی دیتی رہے گی، اور وہ قرآن کریم ہے۔ قرآن کریم ہر طرح کی تبدیلی سے محفوظ ہے، ہر طرح کی تغیر سے، چینجنگ سے، اور جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے تب تک یہ امت میں کتاب باقی رہے گی، جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا تو اسے اٹھائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، قل لئن اجتمعت الانس والجن علی یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، کہ کہہ دیجئے کہ تمام انسان اور تمام جنات اکٹھے ہو جائیں، سب مل جائیں، سب ایک دوسرے کی مدد کریں اور قرآن کریم کی مثل لے کے آئیں، قرآن کریم جیسی کوئی کتاب لے کے آئیں، کبھی نہیں لا سکتے، کبھی نہیں لا سکتے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا چیلنج تھا عربوں کے لیے بھی اور سارے جہان کے لیے، اور آج تک یہ چیلنج باقی ہے۔ میرے بھائیو، قرآن کریم جیسی کتاب جس میں ایسی شریعت، ایسا دین، ایسا علم کا خزانہ موجود ہے، جس کی محبت دلوں میں ہے، جو یاد کرنے کے لیے آسان ہے، جس کی پیروی کرنے والے جو ہے کروڑوں ہی نہیں بلکہ کروڑ ہا کروڑ اور بے شمار انسان جس کی پیروی کرنے والے ہیں، جس کے لیے جان دینے والے ہیں، کوئی ایسی کتاب لائے تو کہ جس کی محبت اتنی دلوں میں ہو، جس کو پڑھ کر کے مٹھاس آئے، جس کو پڑھ کر کے دلوں کو سکون ملے، جس کو پڑھ کر کے ہم جیسا اپنی زندگی کے لیے رہنمائی حاصل کریں۔ ایسی کتاب کوئی نہیں لا سکا آج تک، اور نہ قیامت تک لا سکتا ہے، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ اللہ کی کتاب ہے۔ اور ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 51 میں، اولم یکفہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم ان فی ذلک لرحمتا وذکرا لقوم یؤمنون، کیا ان کے لیے یہ بات کافی نہیں ہے کہ ہم نے ان پر ایک ایسی کتاب اتاری ہے جس کی تلاوت کی جاتی ہے، اس میں رحمت ہے اور اس میں نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں۔ قرآن پاک پر ایمان لانے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس میں رحمت رکھی ہے، اس میں نصیحت رکھی ہے، اور یہ ان لوگوں کے لیے نشانی ہونے کے طور سے کافی ہے جو ایمان قبول کرنا چاہتے ہیں۔ اور چنانچہ اگر ہم ایسے نو مسلموں کا قصہ بیان کرنا شروع کر دیں جو قرآن پاک پڑھ کے ایمان لائے ہیں، قرآن پاک کی نشانیاں دیکھ کے ایمان لائے ہیں، تو میرے بھائیوں، ایک جمعہ کا خطبہ اس کے لیے کافی نہیں ہے، کئی کئی خطبوں میں ان واقعات کا بیان ہوگا کہ کتنے لوگوں نے قرآن پاک پڑھا اور اس سے انہیں یہ لگا کہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام نہیں ہے، اور وہ ایمان لے آئے۔ تو یہ قیامت تک باقی رہنے والی نشانی ہے۔ اور ایسے ہی صحیحین میں، بخاری و مسلم میں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من الانبیاء نبی الا اعطی من الآیات ما مثله آمن علیہ البشر،
وانما كان الذي اوتيته وحيا اوحاه الله الي فارجو ان اكون اكثرهم تابعا يوم القيامه. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے پہلے جو بھی نبی آتے تھے اللہ تبارک و تعالی ان کو ایسی نشانیاں عطا فرماتا تھا، ایسے معجزات عطا فرماتا تھا جس کو دیکھ کر کے ان کے زمانے کے لوگ ان پر ایمان لے آیا کرتے تھے. جیسے موسیٰ علیہ السلام آئے ان کے زمانے میں جادو کا بہت رواج تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جادو ہی جیسے نشانی عطا فرمائی. آپ اپنی لاٹھی کو پھینک دیتے تھے، لاٹھی سانپ بن جاتا تھا، اور آپ اپنے بغل میں ہاتھ رکھ کے نکالتے تھے تو ہاتھ روشن ہو جاتا تھا. جادوگروں سے فرعون نے مقابلہ کروایا، جادوگر شکست کھا گئے، اور اس کے بعد جادوگر بھی ایمان لے آئے. دوسرے تو چھوڑیے جو تماش بین تھے، خود جادوگر ایمان لے آئے کہ یہ جادو نہیں ہو سکتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ہر زمانے میں نبیوں کو ایسی نشانی عطا فرماتا تھا جس کو دیکھ کر کے ان کے اس زمانے کے لوگ ایمان لے آیا کرتے تھے. عیسیٰ علیہ السلام آئے، عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں علاج کا، طب کا، ڈاکٹری کا، حکمت کا بہت زیادہ رواج تھا، تو آپ کو اللہ نے اسی طرح کی آیت، اسی طرح کی نشانی اور معجزہ عطا فرمایا. کوئی بیمار آتا تھا، آپ اس بیمار کے اوپر ہاتھ پھیر دیتے تھے، تندرست ہو جاتا تھا. نابینا ہوتا تھا، نظر نہیں آتا تھا، آنکھوں پہ ہاتھ پھیر دیتے تھے، نظر آنے لگتا تھا. کوڑھی ہوتا تھا، اس کے بدن پہ ہاتھ پھیر دیتے تھے، کوڑھ ختم ہو جاتا تھا. گنجا ہوتا تھا، سر پہ بال نہیں، ہاتھ پھیر دیتے تھے، سر پہ بال اگاتا تھا. اس طرح سے آپ کے ہاتھ میں اللہ نے شفا دے دی کہ کوئی دوا کھلانے کی ضرورت نہیں، کوئی جو ہے علاج کی ضرورت نہیں، ہاتھ پھیر دیں، اللہ سے دعا کر دیں اور شفا ہو جائے. تو لوگ ایمان لے آتے تھے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی کی نشانی عطا فرمائی. آپ کو اور نشانیاں تو عطا کی، لیکن جس کے ذریعے سے آپ کو خصوصی امتیاز عطا فرمایا وہ یہ ہے کہ آپ کو وحی کی نشانی، قرآن پاک کی نشانی عطا فرمائی، کہ جس کی تلاوت ہوگی، جس کو پڑھا جائے گا، جس کو سمجھا جائے گا، جس کے معنی پہ غور کیا جائے گا، جس میں سے قیامت تک خزانے نکالے جائیں گے، تو وہ ایسی چیز ہے. آپ نے فرمایا کہ یہ چونکہ ہمیشہ اس کی تلاوت ہوتی رہے گی، ہمیشہ پڑھا جاتا رہے گا، ہمیشہ سمجھا جاتا رہے گا، اس لیے آپ کے ماننے والے بھی زیادہ ہوں گے. کیونکہ لاٹھی کی جو نشانی تھی، جو معجزہ تھا، موسیٰ علیہ السلام دنیا سے چلے گئے، ان کی لاٹھی بھی چلی گئی. عیسیٰ علیہ السلام کا جو معجزہ تھا، عیسیٰ علیہ السلام دنیا سے چلے گئے اور ان کی نشانی بھی چلی گئی. لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے گئے، لیکن آپ کی نشانی قرآن مجید باقی ہے اور قیامت تک باقی رہے گی، اور قیامت تک آپ کے سچے نبی اور رسول ہونے کی گواہی دیتی رہے گی. انشاءاللہ بقیہ جو خصوصیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور مزید خصوصیات ہیں، اس پر اگلے جو ہے خطبوں میں گفتگو ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سچا ایمان رکھنے والا اور آپ کا سچا متبع اور پیروکار بنائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم من کل ذنب فاستغفروہ انہ ھو الغفور.